दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। इस वक्त का मौजूदा कादियानी सरबराह मिर्जा मसरूर का रज़ाई भतीजा शमसुद्दीन आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, कल रात को मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब का एक छोटा सा क्लिप सुना, जिसमें जनाब मोहतरम मुफ्ती तारिक मसूद साहब कह रहे हैं कि मिर्जा साहब एक जेब में गुड़ और मट्टी के ढेले रखते थे, तो साथ उन्होंने ये कहा कि ये हवाला खत्म नबूवत वाले देंगे। तो मैंने कहा इससे पहले कोई कादियानी एतराज़ करे कि ऐसा हवाला मौजूद नहीं है, तो मैंने कहा मैं वीडियो बनाकर मुफ्ती तारिक मसूद साहब की खिदमत में पेश कर दूं, ताकि उनको भी पता चल जाए कि जो उन्होंने बात की है वो दुरुस्त की है। दोस्तों, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का एक मुरीद था जिसका नाम था मिराजुद्दीन उमर अहमद। जब मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने बराहीन अहमदिया, ये आपके सामने किताब पड़ी है, ये देखिए, ठीक है, जब उसने ये किताब छापी और लोगों में बांटी, ये वो किताब है जिसके लिए मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने कहा था कि मैंने 50 किताबें लिखनी है, मगर बाद में लिखी 5, और फिर किताबों के लिए जो चंदा इकट्ठा किया वो 50 का किया। तो इनके इस मुरीद ने सोचा कि इस खिदमत में मैं भी हिस्सा डालूं। इतनी बड़ी किताब लिखी है जिसपे मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने 10,000 रुपये का इनाम भी रखा है और इसे इश्तिहारी किताब करार दिया गया है। तो वैसे तो मैं कादियानियों से कहता हूँ इस किताब पर मुझसे मुनाजरा कर लें। सिर्फ एक किताब जो बानी जमात अहमदिया ने पहली किताब लिखी और 10,000 रुपये का इनाम रखा, तो मैंने कहा मैं इनाम की बात भी नहीं करता, सिर्फ इस किताब पे मुझसे मुनाजरा कर लें। आज तक कोई कादियानी माई का लाल तैयार नहीं हुआ इस बात पे। तो इसने क्या किया, इसने मिर्ज़ा गुलाम कादियानी से पूछा कि मैं इसके 400 जो हैं वो जिल्दें छपवा कर लोगों में बांटना चाहता हूं, तो मुझे इजाज़त दे। तो जाहिर बात है मिर्ज़ा कादियानी ने इजाज़त दे दी। इसने फिर ये नुस्खे छापे और उसके अंदर इसने एक छोटा सा जो जैसे मुकदमा होता है इस तरह का इसने लिखा। तो उसके अंदर इसने ये लिखा कि हज़रत मसीह मौद के मुख्तसर हालात, यानी इसने उसमें कुछ सफ़ात जो हैं वो मुख्तसर हालात लिखे मिर्ज़ा गुलाम कादियानी के, कि वो बचपन में कैसा था, क्या कुछ था, जैसे सीरतुल मेहदी लिखी है मिर्ज़ा कादियानी के बेटे ने। तो उसने जो मुख्तसर हालात लिखे हैं उसके अंदर ये हवाला मौजूद है, और वो चूंकि किताब मेरे पास मौजूद है तो मैं आपको इबारत पढ़ के दिखाता हूँ और वो हवाला भी लगाऊंगा सामने। तो चलिए आइए जरा देखते हैं वो मुख्तसर हालात जो लिखता है उसमें क्या कहता है। तो वजह फरमाइएगा, इसका पेज नंबर है 67। कहता है कि मिर्जा कादियानी के वालिद इस वजह से परेशान रहते थे। अच्छा, ये मुरीद जो है मिराजुद्दीन उमर अहमद लिखता है कि मिर्जा कादियानी के वालिद इस वजह से परेशान रहते थे कि ये कहाँ से खाएगा। जाहिर बात है, एक बच्चा घर में वेला रहता है, कुछ काम नहीं करता, तो वालिदैन तो परेशान होते हैं कि ये बड़ा होगा क्या करेगा। तो ये वो जिक्र चल रहा है, कहते हैं कि ये कहाँ से खाएगा और इसकी उम्र किस तरह कटेगी। बल्कि बाज दोस्तों को ये भी कहा करते थे कि इसको समझाओ कि वो इस्तगराक को छोड़कर कमाने के धंधे में लगे। इस्तगराक से मुराद है कि किसी चीज में बहुत ज्यादा महव हो जाना, खो जाना, किसी चीज की खबर ना होना कि मेरे आगे पीछे क्या हो रहा है। अब पता नहीं बानी जमाते हम किन चक्रों में थे, कहाँ खोए हुए थे, बहरहाल चले खैर। अच्छा, अगर इत्तेफाक से कोई उनसे दरियाफ्त करता, यानी बानी जमात अहमदिया के जो वालिद थे, अगर कोई उनसे पूछता कि मिर्जा गुलाम अहमद कहाँ है, तो वो ये जवाब देते। अब उसके वालिद साहब अगर पूछने पे क्या जवाब देते वो सुनिए, कि मस्जिद में जाकर सकादा की टूटनी में तलाश करो। अब ये सकादा पता नहीं क्या चीज है, मैंने वैसे चले बाद में आप देख लीजिए गूगल पे, मैं भी देख लूंगा। अगर वहां ना मिले तो मायूस होकर वापस ना आना, बल्कि मस्जिद के अंदर चले जाना। हो सकता है ये कोई वजू खाने की टूटनी लिखा हो कि टूटी में तलाश करो, कहीं उसमें ना घुस गया हो, मेरे वल्लाह आलम, इसको छोड़ते हैं जो भी है, मगर लग ऐसा रहा है क्योंकि आगे लिखा है ना कि तो मायूस होकर वापस ना आना बल्कि मस्जिद के अंदर चले जाना, वहां किसी गोशे में तलाश करना, अगर वहां भी ना मिले तो ना उम्मीद होकर लौट मत आना, किसी सफ में देखना। बड़ी मजे की बात है, कह रहे हैं फिर ना उम्मीद होकर वापस ना लौट आना बल्कि किसी सफ के अंदर देखना, जो मस्जिद में सफे बड़ी होती हैं, कोई उसको लपेट कर खड़ा कर गया होगा। इन जैसे पहले वक्तों में मस्जिद की वो सफे लपेट के खारों में खड़े कर देते थे ना, तो ये वो कह रहा है कि कोई उसे साफ के अंदर ही लपेट के, यानी वो इतना महव रहता है, इतना इस्तगराक में रहता है कि उसको खबर नहीं होती किसी की, तो खड़ा कर गया होगा, क्योंकि वो जिंदगी में ही मरा हुआ है। मैं नहीं कह रहा
احمدی حضرات برا نہ، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ حوالے کے اندر لکھے ہیں، مرزا صاحب کے مرید نے لکھے ہیں کہ مرزا صاحب کے والد صاحب اسے کہتے تھے بانی جماعت احمدیہ کو کہ یہ تو زندگی میں ہی مرا ہوا ہے، اور اگر کوئی اسے صف میں لپیٹ دے تو وہ آگے سے حرکت بھی نہیں کرے گا. یعنی اگر کچھ صف میں لپیٹ دیتا ہے اور کسی جگہ کھڑا کر جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بانی جماعت احمدیہ مرزا غلام قادیانی آگے سے کوئی حرکت نہیں کرے گا، وہ پتہ نہیں کن خیالوں میں کھویا رہتا ہے. پہلے چلیں، اچھا جی آگے چلتے ہیں جی. اگلے صفحے پہ لکھا ہے جی، ہاں اب جناب مفتی طارق مسعود صاحب کراچی والے، اب وہ حوالہ جو آپ نے کہا نا ختم نبوت والوں سے لے لیں وہ آ گیا. آگے وہ مرید لکھتا ہے آپ کو شیرنی سے بہت پیار ہے، یعنی میٹھے سے آپ کو بہت پیار ہے، اور مرض بول بھی عرصے سے آپ کو لگی ہوئی ہے. مرض بول سے مراد شوگر کی بیماری، بار بار پیشاب آنا. وہ بانی جماعت احمدیہ نے کتاب میں لکھا بھی ہوا ہے کہ مجھے کئی دفعہ دن میں 100 بار پیشاب آتا ہے. تو یہ اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ مرض بول بھی عرصے سے آپ کو لگی ہوئی ہے. اسی زمانے میں مفتی طارق مسعود صاحب توجہ فرمائیے گا، بہت سے لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے، وہ کہتے ہیں جی ایک جیب میں گڑ رکھتا تھا، ایک جیب میں مٹی کے ڈھیلے رکھتا تھا. حوالے کے اندر ایسا نہیں لکھا، حوالے کے اندر یہ لکھا ہے کہ اسی جیب میں مٹی کے ڈھیلے ہوتے تھے اور اسی جیب میں گڑ ہوتا تھا. اب خود آپ سوچ لیجئے کہ جب یہ مٹی کے ڈھیلے کس لیے رکھتا تھا؟ استنجا کرنے کے لیے. اور گڑ کس لیے رکھتا تھا؟ کھانے کے لیے، کہ شوگر کم ہو جائے تو فوری کھانی پڑتی ہے. مگر یہ نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ ایک ہی جیب میں دونوں چیزیں کیوں رکھتا تھا، جبکہ یہ واسکٹ پہنتا تھا، یہ کوٹ شوٹ پہنتا تھا. اس کی تصویریں دیکھیں تو اس پہ تو دو جیبیں ہوتی ہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ جیبیں ہوتی ہیں. جو سلوکا نیچے ہوتا ہے اس پہ تو بہت ساری جیبیں ہوتی ہیں. تو ایک جیب میں رکھنے کا مقصد کیا تھا؟ اب یہ کوئی قادیانی مربی ہمیں بتا سکتا ہے، یا مفتی صاحب آپ کا کسی قادیانی سے رابطہ ہو تو ضرور پوچھیے گا کہ یار یہ ایک جیب کے اندر کیوں رکھتا تھا مرزا قادیانی گڑ کے ڈھیلے اور مٹی کے ڈھیلے. اور پھر مفتی صاحب مجھے بتائیے، انسان غلطی کا پتلا ہے، غلطی کر جاتا ہے. اگر مرزا قادیانی نے کہیں استنجا وہ جیب میں ڈالا ہو تو گڑ سے بھی کر سکتا ہے، جیب میں سے کھانے کے لیے گڑ نکالے تو وہ مٹی کا ڈھیلا آ جائے وہ بھی کھا سکتا ہے. اور پھر ویسے بھی عقل مند اور باشعور آدمی کبھی مٹی اور گڑ کو اکٹھا نہیں رکھے گا. وہ تو آپس میں ملیں گے تو وہ تو ساری جب وہ کھائے گا گڑ جب بھی اس میں مٹی داخل ہو جائے گی. جب دو جیبیں ہیں تو ایک جیب کے اندر وہ رکھ لے گڑ، ایک جیب میں مٹی کے ڈھیلے رکھ لے. چلے بات تو سمجھ آتی ہے، اس کی نہیں سمجھ آئی. چلیے برا مفتی صاحب آپ ضرور ان سے جواب مانگیے گا. اچھا کہتا ہے جی اسی زمانے میں آپ مٹی کے ڈھیلے بعض وقت جیب میں ہی رکھتے تھے اور اسی جیب میں گڑ کے ڈھیلے بھی رکھ لیا کرتے تھے. میں تو نہیں کہہ رہا، مرید لکھ رہا ہے، مختصر حالات اس کے اندر لکھ رہا ہے کہ اسی جیب میں گڑ کے ڈھیلے بھی رکھ لیا کرتے تھے اور اسی جیب میں گڑ بھی ہوتا تھا. اس قسم کی اور بھی بہت سی باتیں ہیں جو اس بات پر شاہد ناطق ہیں. یعنی اور بھی بہت ساری باتیں ہوں گی، مگر اس نے جو اتنی بات لکھی اور مفتی صاحب نے اتنا ہی حوالہ مانگا تو میں نے کہا چلے مفتی صاحب کی خدمت میں پیش کر دیا جائے. انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. دوستو پھر وہی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور کمنٹس تو ضرور کیجئے نا. میں دیکھتا ہوں اور میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ سے بار بار یہ ریکویسٹ کروں کہ کمنٹس لازمی کیجئے. بہت شکریہ. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے کلاس فیلو میں قادیانی تھا تو لڑکے مرزا غلام احمد قادیانی کو اس کے سامنے اتنی گالیاں دیتے تھے. لڑکے تو آپ کو پتا ہے پھر بہت ہی آگے نکل جاتے ہیں نا، تو اتنی گالیاں دیتے تھے، اتنی گالیاں وہ سنتا رہتا تھا. میں نے اس سے کہا یار ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ہمارے سامنے برا بلا بولے ہم تو نیلے پیلے ہو جائیں 2 منٹ کے اندر، اور آپ سنے جا رہے ہو. آپ اس کو پیغمبر مانتے ہو، ہم تو نہیں مانتے، ہم تو جھوٹا نبی کہتے ہیں اس کو. اور حقیقت بھی یہی ہے، جھوٹا نبی تھا، نبی نہیں تھا، یعنی جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا اس نے. تو آپ بار بار میرے سامنے بڑے احترام سے نام بھی لیتے ہو اور اس کو نبی بھی مان رہے ہو، اور صبح و شام اسکول کے لڑکے کہتے ہیں وہ تو ایسا تھا، وہ تو کیا کیا تھا میں مسجد میں بتا بھی نہیں سکتا نا، ایسے ایسی باتیں کرتے. تو میں نے کہا آپ کو کچھ نہیں ہوتا؟ کہہ رہے ہیں یار سن کے عادی ہو گئے ہم لوگ. کہہ رہے ہیں ہر جگہ یہ سنتے رہتے ہیں مرزا نے ایسا تھا، مرزا استنجے کے ڈھیلے کھاتا تھا. مرزا کے بارے میں ہے کہ وہ ایک دن گڑ تھا تو وہ استنجے کا ڈھیلا ادھر رکھا ہوا تھا، گڑ ادھر، تو وہ غلطی سے کیا کھا گیا، جب استنجا کرنے بیٹھا تو گڑ نکلا. پتہ نہیں سچا واقعہ جھوٹا واقعہ واللہ عالم، لیکن بہرحال یہ تو ختم نبوت والے بتائیں گے. لیکن یہ کہ اتنا دیکھو، چاہے کوئی جھوٹا نبی ہوتا ہے نا، اتنی توہین اللہ ہونے نہیں دیتا اس کی. اللہ آ جاتا ہے میدان میں دفاع کرنے کے لیے، سمجھ رہے؟ جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب توہین ہوتی ہے، احتجاج ہوتے ہیں، پھر بہت کچھ ہوتا ہے، اتنا آسان نہیں ہوتا. یہ خود مرزا کے جھوٹے ہونے کی علامت ہے. جو اٹھتا ہے گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے، الزامات لگانا شروع، اور بہت سے الزامات تو کتابوں میں سے ثابت ہیں. وہ تو آپ ختم نبوت کے علماء کے پاس جائیں، وہ تو 2 اور 2 4 کی طرح بتا دیں گے، بالکل سچ لکھا ہوا ہے یہ، بالکل کہ اسی کی اپنی کتابوں سے ثابت ہیں. خیر